پاکستان کی مشہور ماڈل و اداکارہ صدف قمل نے انکشاف کیا ہے کہ وہ بچپن سے لے کر جوانی تک بہت ہی عام شکل و صورت کی تھی، لیکن بعد میں انہوں نے سرجری کروائی جس کے بعد وہ دکھنے میں خوبصورت ہو گئی۔ صدف کے ایک انٹرویو کا کلپ سوشل میڈیا پر خاصا وائرل ہے، جس میں وہ اعتراف کر رہی ہیں کہ وہ ہمیشہ سے جاذبی نظر نہیں تھی بلکہ انٹرٹینمنٹ کی فیلڈ میں آنے کے بعد وہ اس طرح دکھائی دینے لگی۔ اداکارہ نے بتایا ہے کہ میری بچپن میں بہت عام سی شکل تھی، پھر بڑی ہوئی تو انسٹاگرام دیکھا اور سوشل میڈیا عام ہوا تو ڈینٹنگ پینٹنگ کروائی، تھوڑے دانت سے ہی کروائے تو ٹھیک ہو گئی، پیاری ہو گئی ہوں۔ صدف قمل کا مزید کہنا تھا کہ مجھے انڈسٹری میں کچھ اداکارے نہیں پسند، میں ان سے بات نہیں کرتی جس پر مجھے بناوٹی کہا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے آپ کہہ لیں مجھے بناوٹی، مگر میں فیک نہیں ہوں۔ اداکارہ کا یہ بھی بتانا تھا کہ میں نے بی کام تک تعلیم حاصل کی، اس کے بعد میں تعلیم مکمل نہیں کر سکی جس کا مجھے بہت افسوس ہے۔